بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا ریگولر وی لاگ شروع کرنے سے پہلے آپ میں سے دو معزز ویورز کے سوال کے جواب، ایک نے فرمایا کل میں نے ویسٹ کوٹ پہنی کہ آپ اب اے سی لگوا چکے ہیں، تو ان کو جواب یہ ہے کہ بالکل اے سی نہیں لگا، ہاں کل موسم بہت اچھا تھا، میں نے کہا تھوڑی سی ڈیش مار لیتے ہیں۔ اور ایک اور محترم ویور نے پیار بھرا گلہ کیا ہے کہ آپ ہمیں چائے کا کہتے ہیں، آپ نے کبھی چائے کی دعوت نہیں دی۔ تو جی، میں راول پنڈی کینٹ میں رہتا ہوں، علامہ اقبال کالونی، مجھے کافی سارے لوگ جانتے ہیں ٹیچنگ کے حوالے سے۔ جب کبھی کسی کا چکر لگے، پانچ مرلے کا اور کرائے کا چھوٹا سا مکان ہے لیکن میرا دل اب بہت بڑا پائیں گے، جب کبھی کسی کا ادھر چکر لگے، میرا غریب خانہ اور اوریجنل غریب خانہ حاضر ہے، جو کچھ ہوگا آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ تو جب کبھی آپ کا ادھر چکر لگے تو میں حاضر ہوں، چائے نہیں بلکہ انشاءاللہ۔ بہرحال اب آتے ہیں اپنے وی لاگ پہ۔ کسی جج کے بارے میں اس کا فیصلہ پہلے سے معلوم ہونا تو وہ جج دنیا کا بدترین جج ہوتا ہے، یہ قانون کہتا ہے، قانون کی دنیا کہتی ہے۔ قاضی فائد عیسیٰ امیدوں پر بالکل پورا اترے ایک بار پھر، تو آپ خود اندازہ کر لیں۔ اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر کاکول اکیڈمی میں نوجوان افسروں سے خطاب کرتے ہوئے شرمندہ ہو گئے، یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے بعد نیرج چوپڑا کیا ہیں، ان کا لائف سٹائل کیا ہے، کیونکہ میڈل جیتا ارشد ندیم نے اور بےزتی ہو رہی ہے، ٹرینڈ کر رہا ہے نون لیگ، اور خیر نون لیگ کی ہر طرف سے ہی بےزتی ہوتی ہے۔ نیرج چوپڑا کا تھوڑا سا آپ کو آج تعارف بتاؤں گا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اور پھر ڈپریشن بڑھانے والا ایک سروے آیا ہے، اور میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ جاوید چودھری صاحب نے فرمایا ہے کہ نواز شریف مسلسل ڈپریشن کا شکار ہیں۔ اس کی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ بار بار ان کو حکومت سے نکالا گیا، ان کی تذلیل کی گئی، چلتی پھرتی حکومت خراب کی، جس نے بھی کی، آپ کے اپنے کرتوت تھے، اب وہ ڈپریشن کا شکار ہو گئے ہیں۔ اور خاص کر اب وہ ڈر کی وجہ سے باہر نہیں نکلتے، کہ اگر وہ باہر نکلتے ہیں نا کوئی بندہ جو ہے وہ نعرہ لگا دے گا، کوئی چور کہہ دے گا، کیونکہ ان کو تجربہ ہے مے فیئر کا، ان کو تجربہ ہے ایون فیلڈ کا، جہاں پہ آپ نے دیکھا کہ روزانہ لوگ جمع ہوتے اور ان کی عزت افزائی کرتے۔ تو بہرحال یہ تو اپنے اپنے کرتوت ہیں، میں تو ہر جگہ پھرتا ہوں الحمدللہ، ریڑی والے سے لے کر دکاندار تک سارے اتنے پیار سے جو ہے نا وہ ملتے ہیں، چائے کی آفر کرتے ہیں، تو یہ تو پھر اپنے کرموں کا جو ہے نا وہ ہوتا ہے۔ تو ایک سروے سامنے آیا ہے جو ڈپریشن مزید بڑھا دے گا۔ سروے یہ سامنے آیا ہے کہ پنڈی اور اسلام آباد میں جو سب سے زیادہ اس وقت ڈیمانڈ ہے وہ ہے پی ٹی آئی کے پرچموں کی، پی ٹی آئی کے جو ہے نا وہ جھنڈوں کی۔ یعنی جس بندے نے سروے کیا ہے وہ بندہ کہتا ہے میں ایک سٹال پہ گیا اور میں نے کہا کہ آپ کے پاس نون لیگ کا جھنڈا ہے، تو سروے کرنے والا بتاتا ہے کہ اس شخص نے میرے چہرے سے لے کر پیروں تک مجھے اس طرح دیکھا جیسے میں کسی اور سیارے کی مخلوق ہوں۔ بہرحال انہوں نے کہا جی ہمارے پاس جو ہے وہ نون لیگ کا جھنڈا نہیں ہے، اور اندر ہی اندر کچھ اور بھی بڑ بڑایا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے پیپلز پارٹی کا جھنڈا مانگا، تو وہ بھی انہوں نے کہا کہ جی لیتے ہی کوئی نہیں ہے، پوچھتے ہی کوئی نہیں ہے۔ تو میں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا جھنڈا، انہوں نے کہا کہ آپ کو کتنے چاہیے، کیونکہ ہم نے جو ہے وہ پیچھے سٹاک میں رکھے ہوئے ہیں، سب سے زیادہ ڈیمانڈ جو ہے وہ ان کی ہے، اور لیکن ہمیں اٹھائے جانے کا خطرہ ہے۔ ملک کا اندازہ کریں، ہائے میرا یتیم ملک، ہائے میرا لاوارس ملک، ہائے میرا بے آئین ملک، ہائے میرا قاضی فائد عیسیٰ کا ملک، کہ جی ہمیں اٹھائے جانے کا خطرہ ہے۔ جتنے جھنڈے آپ کو چاہئیں آپ کو مل جائیں گے، آپ جگہ بتا دیں وہاں پہنچا دیے جائیں گے پی ٹی آئی کے۔ اور اس وقت جڑواں شہروں میں، یعنی انہوں نے یہ سروے کیا ہے اس تک جلال پور جٹن تک، یعنی اسلام آباد سے وہ شروع ہیں، پنڈی، پھر گجر خان، روات، یہاں سے ہوتے ہوئے دینا، یہ سارا اس پٹی پہ انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ جو ڈیمانڈ ہے وہ پی ٹی آئی کے جھنڈے کی ہے۔ تو یہ ڈپریشن میں مزید اضافہ کرے گا یہ سروے، کیونکہ کل آپ کو بتایا کہ سیاستدان کی
یا لیڈر کی جمع پونجی کیا ہوتی ہے؟ عوام، عام لوگ۔ اگر وہ ہی نہ رہیں، اگر وہ ہی نہ رہیں تو پھر کون سا سیاستدان، کون سا تین دفعہ کا وزیر اعظم جو کہتا ہے کہ میں باہر نہیں نکلتا، لوگ نعرہ لگا دیں گے۔ اب ذرا عمران خان کو باہر نکالیں اڈیالہ سے، پھر آپ لوگوں کا رد عمل دیکھیں۔ عمران خان بھی تو وزیر اعظم رہے ہیں نا، عمران خان کی تو کوئی مل نہیں ہے، عمران خان کی تو کوئی باہر جائیداد نہیں ہے، عمران خان کا تو کبھی کسی لیکس میں نام نہیں آیا، ان کو باہر نکالیں۔ تو بہرحال یہ سروے سامنے آیا ہے کہ سب سے زیادہ جو ڈیمانڈ ہے وہ پی ٹی آئی کے جھنڈوں کی ہے، اور لوگوں نے اپنے سٹاک میں وہ جو ہے چھپا رکھے ہیں اور یہ جو پی ٹی آئی کے جھنڈے ہیں، لیکن اگر آپ جو ہے وہ ان سے مانگیں تو وہ آپ کو پرووائڈ کر دیں گے۔ صرف دو چیزوں کی ڈیمانڈ ہے، بلکہ تین چیزوں کی۔ سروے کرنے والے نے کہا ہے کہ تین چیزوں کی ڈیمانڈ ہے۔ پہلے نمبر پہ ہے جی پاکستانی پرچم، اس کے بعد ہے پی ٹی آئی کا پرچم، اور تیسرے نمبر پہ ہے وہ کشمیر کا پرچم۔ آپ کو پتہ ہے کشمیری کمیونٹی یا کشمیری برادری بہت زیادہ پاکستان میں رہتی ہے، تو وہ اپنے طور پہ جشن مناتے ہیں، اچھی بات ہے۔ تو یہ جو تین پرچم ہیں یہ ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، تو میں نے کہا کہ یہ تھوڑی سی ڈپریشن میں اضافہ کیا جائے، کیونکہ جو کچھ آپ بوتے ہیں نا وہی آپ کاٹتے ہیں۔ آپ لگے رہے کہ میرا بھائی وزیر اعظم بن جائے، آپ لگے رہے کہ میری بیٹی جھولا لے لے اس کا، وزارت اعلیٰ کا، تو پھر نتائج آپ کے سامنے ہیں، تو یہ جو ہے وہ ڈپریشن میں مزید اضافہ کر دے گا میاں صاحب کی، کہ وہ جو سروے آیا ہے اس میں۔ اور میں نے پہلی دفعہ، میں اپنی بات کروں، میں نے پہلی دفعہ، میں نے آپ کو بتایا نا میں کینٹ میں رہتا ہوں، تو بڑا عجیب لگتا ہے پاکستانی جھنڈوں میں پی ٹی آئی کا جھنڈا۔ آپ کو پتہ ہے جھنڈا بھی خوبصورت ہے، وہ پاکستانی پرچم اور زیادہ خوبصورت لگتے ہیں۔ یہاں پہ سٹال والوں نے درمیان میں پی ٹی آئی کے جھنڈے رکھے ہیں، وہ جو ہے نا گرین اینڈ ریڈ، اور ارد گرد جو ہے نا وہ قومی پرچم لگائے ہیں۔ یہ میں کینٹ کی بات کر رہا ہوں، تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی، کیونکہ اتنا عرصہ گزر گیا، بڑی سیاسی جماعتیں آئیں، بڑے لیڈر آئے، ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ 14 اگست پہ کسی پارٹی کا پرچم ہو۔ آپ بھی شاید، آپ نے بھی نہ دیکھو، میں نے نہیں دیکھا تھا۔ میں نے پہلی دفعہ سٹالوں پہ پاکستان کے پرچم کے ساتھ پی ٹی آئی کے جو ہے وہ پرچم دیکھے، اور بڑا عجیب لگا۔ تو یہ ایک سروے آیا ہے، یہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا۔ اب جو گولڈ میڈل ہے نا وہ ملا ہے اس کو ارشد ندیم کو، بیسی کس کی ہو رہی ہے؟ وہ ہو رہی ہے نون لیگ کی۔ کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کا ویژن ہے، آپ کا ویژن ہے۔ انڈیا میں بیسی ہو رہی ہے، انڈیا میں، اور بیسی کیوں ہو رہی ہے؟ آپ ابھی اس طرح کریں، یوٹیوب پہ جائیں اور ارشد ندیم کا جو ہے نا وہ گھر دیکھیں، آپ کو دیواروں پہ پلستر نظر نہیں آئے گا۔ پھر یہ کہتے ہیں یہ لانتی، یہ لین، کہ ہم نے اتنا سپورٹ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم نے، اس کا ذرا گھر دیکھیں۔ اس گھر میں وہ چیمپئن رہتا ہے، اپنے مے فیئر، اپنے جو ہے نا بلاول ہاؤس، اپنے جو ہے نا وہ ایون فیلڈ، اپنے جو ہے نا وہ دبئی لیگز، ساروں کے جو ہے نا باہر گھر، سب کے باہر گھر ہیں، سوائے عمران خان کے سب کی پراپرٹی باہر ہے، چاہے جرنیل ہوں چاہے سیاستدان ہوں، ان کی پراپرٹیاں باہر ہیں۔ اس کا آپ گھر دیکھیں، پلستر نہیں ہے دیواروں پہ۔ یوتھ فیسٹیول میں ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، اب اس گھر سے ایک چیمپئن نکلے تو اس کی کیا ذہنی کیفیت ہوگی؟ وہ ہائی اسکول میں جا کر وہ ٹریننگ کرتا رہا، یہ باتیں تو کر رہے ہیں نا، جانوروں کی طرح پڑ گئے ایئرپورٹ پہ اس کو، اور اس کو گھیر لیا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، نیرج چوپڑا، یوٹیوب پہ جائیں، پانی پت کے ایک گاؤں میں نیرج چوپڑا کا آپ 3 منزلہ محل دیکھیں۔ اس 3 منزلہ محل میں 8 گاڑیاں کھڑی ہیں، 8 گاڑیاں، اس میں ایک ٹریکٹر بھی کھڑا ہے، اور نیرج چوپڑا کی جو سالانہ ورتھ ہے نا، سالانہ، وہ ہے 1 ارب اور 26 کروڑ روپے، اندازہ کریں۔ اس کو کہتے ہیں سپورٹس۔ پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو پیسے دیے جاتے ہیں نا، سب سے زیادہ امریکہ میں، انگلینڈ میں، کینیڈا میں، وہ سپورٹس مین کو دیے جاتے ہیں، تاکہ وہ بالکل بے فکر ہو، یعنی رودی سے، یا جو نیشنل ہمارا قومی کھیل ہے ہاکی، اس کے کھلاڑیوں کو پیسے نہیں ملتے، دہاڑیاں نہیں ملتی، ایسا ایسا کر کے ہاکی گئی، انہوں نے برباد کی۔ کس نے برباد کی؟ ہاکی، انہوں نے برباد کی۔ کرکٹ والوں کو سر پہ بٹھایا ہوا ہے، کبھی کسی اشتہار میں ہاکی کے پلیئر کو دیکھا ہے؟ کبھی کسی اشتہار میں جو ہے نا آپ نے یہ، اب شروع ہو جائیں گے، ارشد ندیم کو دیکھا ہے؟ کیونکہ سپانسر پیسے دیتے ہیں۔
تو اتنے زیادہ پیسے ملتے ہیں دنیا میں سپورٹس مین کو، یا انہوں نے کرکٹ کو سر پہ سوار کر رکھا ہے، بس کرکٹ. تو نیرج چوپڑا کو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ جو چوڑے ہو رہے ہیں نا، اپنی جائیدادیں، اپنی مراد، اپنی سہولتیں، وزیر اعظم مئو صاحب نے نہیں دیکھا ہوگا، میں روز دیکھتا ہوں سپریم کورٹ جاتے ہوئے. آپ ایوان صدر آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، میں روز دیکھتا ہوں کیونکہ بالکل ساتھ ساتھ ہیں. وہ آپ جا کر دیکھیں، آپ کی عقل گم ہو جائے. اور اس چیمپئن کا گھر دیکھیں، اس کا باپ مستری ہے، اس کے جو ہے نا وہ دیواروں پہ پلسٹر نہیں ہے. اور میری فرمائش ہے کہ یوٹیوب پہ نیرج چوپڑا کا گھر دیکھیں، آپ کو لگ سمجھ جائے، اس کی گاڑیاں دیکھیں. اور اس لیے انڈیا چیخ رہا ہے کہ کروڑوں روپیہ ہم نے نیرج چوپڑا پہ لگایا، کروڑوں روپیہ. ارشد ندیم جو ہے وہ ویسے جا کر وہ اللہ کا نام لے کر پھینکا تھرو اور میڈل لے آیا. پھر اللہ پہ ہمارا الٹیمیٹ یقین تو ہے نا کہ ایک طاقت ہے. تو یہ جو اچھل رہے ہیں نا، جن کی جو ہے نا وہ شرلیاں گھسی ہوئی ہیں اندر اور اچھل کود کر رہے ہیں، وہ ذرا ارشد ندیم کا گھر دیکھ لیں اور تھوڑی سی شرم کر لیں کہ چیمپئنز کو اس طرح رکھا جاتا ہے. جسے روزی کی فکر ہو، جسے بچوں کی فکر ہو، سپورٹس مین تو پھر سپورٹس مین آپ کو پتہ ہے پوری دنیا میں، چونکہ وہ سفیر ہوتے ہیں، وہ نمائندے ہوتے ہیں. اب ارشد ندیم نے کیا کیا، یعنی اولمپکس کی 100 سال کی تاریخ کا ریکارڈ بھی توڑ دیا. پوری دنیا میں پاکستان ہو رہی ہے ایک گولڈ میڈل، حالانکہ وہ سونے کو ہوتے ہی نہیں ہے، یہ بھی آپ کو بتا دوں. اس پہ اولمپکس کا جس طرح وہ ہم کہتے ہیں گولڈ پلیٹڈ ہے، پانی چڑھا ہوا ہے، اولمپکس کا نشان ہوتا ہے، اس کی کتنی قیمت ہوگی. لیکن پوری دنیا میں ہمارا ترانہ گونجا. تو بہرحال یہ جو اچھل رہے تھے نا، ان کو کہنا یہ تھا کہ اس کا مکان دکھا دیں لوگوں کو، جس مکان میں وہ رہتا ہے میاں چنو میں، تو آپ کی ساری کھڑپینچی سمجھ میں آ جائے گی. ڈی جی آئی ایس پی آر پہلے یہ رپورٹ کیا شہزاد اکبر نے، میں نے جو ہے نا وہ لفٹ نہیں کرائی. پھر اس کو اب رپورٹ کیا صابر شاکر صاحب نے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر ملٹری اکیڈمی کاکول گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ہمارے نوجوان افسر تربیت پاتے ہیں، سیکنڈ لیفٹیننٹ، لیفٹیننٹ، اور جو بھی بچہ کمیشن لیتا ہے وہ وہاں پہ جاتا ہے. تو وہاں ڈی جی آئی ایس پی آر نوجوان افسروں سے خطاب کر رہے تھے، اور خطاب کرتے کرتے انہوں نے کہا جی کہ ہمارے حلف میں ہے، ہم نے پولیٹکس میں حصہ نہیں لینا، سیاست میں کسی طور پر حصہ نہیں لینا. ظاہر ہے نوجوان افسروں کو بتا رہے تھے. وہاں پہ ایک نوجوان افسر کھڑا ہو گیا، اس نے کہا کہ سر ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا پولیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم سیاست میں حصہ نہ لیتے ہیں نہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا. میرا جو تعلق ہے وہ ایک سیاسی خاندان سے ہے، میں تو ظاہر ہے فوج میں آ گیا ہوں کمیشن لے کے. میرے جو ہے نا وہ والد صاحب، وہ اس دفعہ الیکشن میں وہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے، چلو یہ بھی ٹھیک ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ میرے والد کو اٹھانے کے لیے جو ہے نا وہ پولیس آ گئی، یہ بھی ٹھیک ہو گیا. لیکن میں حیران اس وقت ہوا جب پولیس کے ساتھ ملٹری تھی. یہ وہ نوجوان افسر نے ڈی جی آئی ایس پی آر کو منہ پہ کہہ دیا ہے کہ میرے گھر سے میرے والد کو اٹھا لیا پولیس نے اور ملٹری نے. تو آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم سیاست میں ہیں، نہ آپ لوگوں نے کبھی سوچنا ہے، نہ آپ لوگوں نے کبھی حصہ لینا ہے. تو میرے والد کو تو اٹھا کے لے کے گئے ہیں، اس میں جو ہے نا وہ پولیس بھی تھی اور ملٹری بھی تھی. آپ ڈی جی آئی ایس پی آر لا جواب ہو گئے، پوری قوم دیکھ رہی ہے. میں نے آپ کو اس سے پہلے والے وی لاگ میں بتایا تھا کہ عمران خان نے پتہ کیا کیا ہے، عمران خان نے پوری قوم کی موتیے کا آپریشن کر دیا ہے. ہماری آنکھوں میں موتیا تھا، ہم کہتے تھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ اور ہیں، نون لیگ جو ہے نا وہ بڑی پاک صاف عمرہ گروپ الحمدللہ یہ سارا کچھ، اور یہ سیکولر ہیں پیپلز پارٹی والے، یہ مولوی بڑا جو ہے نا مدرسوں والا ہے. وہ تو ابھی ہمیں پتہ چلا آئی اسپیشلسٹ خان صاحب نے آپریشن جب کیے، یہ تو سارے ایک ہیں، ان کا ایک منشور ہے لٹو، یعنی اس قوم کو لٹو، اس کا ٹیکس کھاؤ، اس کے خزانے. میں آپ کو بتاتا چلوں پی ڈی ایم ون آڈیٹر جنرل کی رپورٹ، پی ڈی ایم ون کا کت خانہ، اس کے بعد کاکڑ کا چکلا، اور پی ڈی ایم ٹو کا یہ ابھی کت خانہ. بیت المال میں 2 ارب روپیہ چوری ہوا ہے، 2 ارب روپیہ بیت المال میں، اندازہ کریں گے بیت المال میں 2 ارب روپیہ چوری ہوا ہے. پی ڈی ایم ون، اس میں مولانا بھی تھا، یہ ذہن میں رکھیں، وہ 70 لاکھ علماء کا وارث، اس کا بیٹا جو ہے نا وہ وزیر تھا، اس میں سارے تھے پی ڈی ایم میں، آپ کو پتا ہے سارے تھے. 2 ارب روپیہ چوری ہوا ہے بیت المال میں سے، یتیموں کا، بیواؤں کا، مسکینوں کا، جو ہے نا وہ بے سہاروں کا، 2 ارب روپیہ کھا گئے ہیں بیت المال کا.
وہ مولا علی کے بارے میں مشہور ہے نا کہ کبھی کبھی رات کو جو ہے وہ بیت المال میں جھاڑو دے کر وہ لیٹتے تھے اور بڑی پرسکون کہتے تھے کہ آج نیند آئی ہے کہ میں نے بیت المال میں جھاڑو مار دیا ہے، سارا بانٹ دیا ہے، اور وہ رات کو اپنے کندھوں پہ توڑے لاد کے جو ہے نا وہ گٹھڑیاں لاد کے لوگوں کے گھر بیت المال سے پہنچاتے تھے۔ یہ بیت المال کھا گئے ہیں، او خنزیر، او لانتی، او جہنمی، او دوزخی، او خبیص، او رذیل، او ذلیل، بیت المال کھا گئے ہیں۔ دو عرب بتائیں، یہ جو ہے نا وہ سیاستدان، جی ہم نے ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، چپ کر دڑ وٹ جا نا عشق دکھول خلاصہ، ایکسٹینشن ہے، چپ کر دڑ وٹ جا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کرو یہی لائے ہیں، یہی کہ کون لایا ان کو، چن چن کے لاتے ہیں، چن چن کے۔ کبھی کہہ دینا کہ ہم نے جو ہے نا وہ عمران ریاض کو جو ہے نا وہ منسٹر بنانا ہے، سمیع ابراہیم کو بنانا ہے، ڈاکٹر محیط پیر زادہ کو بنانا ہے، اسد تور کو بنانا ہے، نوجوانوں کو بالکل جن کی سلیٹ کلین ہے ان کو بناتے ہیں ہم، نہیں، دو نمبر بندے چاہیے، دو نمبر بالکل۔ چپ کر دڑ بٹ جانا عشق دکھول خلاصہ، دو عرب بیت المال کا نہیں، نہیں ابھی نہیں، یہ اور سنو، آپ لوگوں نے مجھے غصہ دلایا چائے کا کہہ کے، ابھی اور سنیں۔ ہاں جی، اسی دور میں کھایا گیا، یار اینک بھی بھول گیا ہوں، اسی دور میں کھایا گیا ہے پی آئی اے کا آڈیٹر جنرل گورنمنٹ کا، میں نہیں کہہ رہا، پی آئی اے کا کھایا گیا ہے سونےوں، یہ یار کتنے لکھ چھوڑا ہے، اوے 40 ارب، 40 ارب کھایا گیا ہے پی آئی اے کا، 40 ارب آڈیٹر جنرل کی رپورٹ، 40 ارب، 2 ارب بیت المال کا۔ یار آپ بیت المال پہ سوچیں ذرا، انہیں یتیموں کی دعائیں سے اللہ ان کو غرق کرے، اللہ ان کو ایسی جگہ کینسر کرے کہ دکھا نہ سکیں ڈاکٹر کو، اللہ ان کے پیٹ میں کیڑے ڈالے، وہ بیت المال کے 2 ارب سے کھا گئے، 40 کروڑ پی آئی اے کا کھا گئے، کئی جہاز گراؤنڈ کرنے پڑ گئے۔ دسو ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، چپ کر دڑ وٹ جا، قاضی فیضی تھا، چپ کر دڑ وٹ جا، ایکسٹینشن، چپ کر دڑ وٹ جا نا عشق دکھول خلاصہ، یہی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے، بہرحال یہ ہے ایسے ہی کوئی گانا، چپ کر دڑ وٹ جا۔ تو لڑکے نے کہا جی میرا ابا چاہ کھڑا نے، ملٹری بھی ساتھ تھی، تو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب وہ پتلی گلی سے نکل گئے ٹینشن کر کے۔ اس کے بعد قاضی فیضی صاحب، میں نے آپ کو بتایا کہ پوری دنیا کا نوم ہے، یار کدھر اے سی لگوایا ہے، میں میری غربت کا مذاق اڑاتے ہیں جی، میری غربت نے اڑایا ہے میرے فن کا مذاق، تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں۔ ویسے اچھا شعر سنا رہا ہوں، اپنے اس ویئر کو نہیں کہہ رہا، اچھا شعر ذہن میں آ گیا تو سنا رہا ہوں آپ کو، کہ میری غربت نے اڑایا ہے میرے فن کا مذاق، تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں، آپ تو میری طرح ہی ہیں، میں ان کو کہہ رہا ہوں لانتیوں کو بیت المال کا کھا گئے۔ میں بات کر رہا تھا قاضی فیضی صاحب کا، پوری دنیا میں اگر کوئی جج پریڈکٹیبل ہو، پریڈکٹیبل، اس کو جج نہیں مانا جاتا، اس پہ لانتیں پڑتی ہیں کہ یہ فیصلہ دے گا، پریڈکٹیبل جج نہیں ہوتا، کیونکہ جج دیکھتا ہے اس کو سننا، اس کو سننا، اس کو سننا، اس کو۔ وہ مولا علی نے ایک دفعہ کوشش کی تھی ایک قاضی کے سامنے کہ میرے پاس جی گواہ ہیں، کون گواہ ہیں جی، حسین علیہ السلام، تو قاضی نے کیا کہا تھا، آپ کا بیٹا ہے، نہیں سردار جنت، کہ وہ جنت کا سردار ہوں گے دو بھائی، اور ہوں گے، نہیں مانا قاضی نے۔ اب قاضی کا رتبہ مولا علی سے کس طرح بڑا تھا، اسلامی طور پہ، سیاسی طور پہ، خاندانی طور پہ، لیکن چونکہ وہ قاضی تھا، اس نے کہا جی میں نہیں مانتا، کوئی ذرا کا مسئلہ تھا، مولا علی نے قاضی حسین گواہ ہے، قاضی نے کہا نہیں، کیوں، جج پریڈکٹیبل نہیں ہوتا، جج سارا کچھ دیکھ کے وہاں پہ فیصلہ کرتا ہے کہ جی یہ محمود نیازی کو پٹھا ٹانگ دیو، چونکہ یہ سارا کچھ ثابت ہو گیا ہے۔ عمران خان یہی کہتا ہے نا کہ 9 مئی کا سارا کچھ سامنے لے آئیں پھر ٹھیک ہے، دیں سزائیں، ہمیں تو یہ پریڈکٹیبل نہیں ہوتا جج، اس کے بارے میں پیش گوئی نہیں کی جا سکتی،
وہ اتنا غیر جانبدار ہوتا ہے، اتنا بے نیاز ہوتا ہے۔ میں تو کہتا ہوں یہ جو ججز آ کے تقریریں مارتے ہیں نا، تقریریں جھاڑتے ہیں، فنکشنوں میں یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ جا شادی میں نہ جائے، جا جنازے میں نہ جائے، ہاں جنازہ چلیں کسی حد تک علماء کہیں گے میں وہ کر رہا ہوں، کسی فنکشن پہ نہ جائے، کوئی دوست نہ ہو جج کا، وہی گھر ہی گھر ہو، بالکل اثر ہوتا ہے، بالکل اثر ہوتا ہے، بالکل جج نہ نکلے جب تک جج جائے، یا جج ہی کرے یا باہر تقریریں کرے۔ اس کے بارے میں کیا فائدہ ہے کہ آگے بھی کیس جائے، آج کیس لگے کل آپ کو پتہ ہوگا، رات کو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا کرے گا۔ تین جیتی ہوئی نشستیں، تین آج جیتی ہوئی نشستیں پی ٹی آئی کی نون لیگ کو دے دیں، ہائی کورٹ نے، پنجاب ہائی کورٹ نے وہ مسترد کیا تھا الیکشن کمیشن کا موقف کہ نہیں، انہوں نے ان کو پتا تھا، اب تو نون لیگ یعنی بھاگم بھاگ ابے کو پہنچنی کہ ابا بیٹا ہے، ابا ابا، وہ چھوٹے بچے آپ کے پاس بھاگ کے آتے ہیں نا کہ مجھے بڑے بھائی نے مارا ہے یا چھوٹی بہن نے مارا ہے، وہ آپ کے پاس بھاگ کے آتے ہیں یا امی کے پاس، یہ بھاگ کے جاتے ہیں فائدہ کے بعد، ان کو پتا ہے۔ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا قاضی کے پاس کہ اپنا پیو جو بیٹھا ہے بے ایمان، اس نے آج دے دی۔ عقیل باسی جن کو ابھی لایا گیا، سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، ان کے بارے میں بہت اچھے خیالات ہیں لوگوں کے کہ یہ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہونے والے ہیں۔ عقیل باسی، عقیل باسی نے ٹویٹر کے بند ہونے پہ بھی بڑی جھاڑ پلائی تھی حکومت کو، پھر سپریم کورٹ آ گئے تو عقیل باسی نے اختلاف کیا، انہوں نے کہا جی کہ وہ فیصلہ ٹھیک ہے پنجاب ہائی کورٹ کا، کیوں آپ ریکاؤنٹنگ کر رہے ہیں، دس ہزار آپ نے ووٹ مسترد کر دیے ہیں۔ عقیل باسی نے جو ہے نا وہ اختلافی نوٹ لکھ دیا، انہوں نے فیصلے میں ساتھ نہیں دیا، لیکن نیم افغان، یہ نیم افغان میرا خیال ہے کوئی چھولوں کی بوری دے کے یہ ادھر جج لگ گئے، اور قاضی فیضی صاحب، یہ ہم لوگ کہتے تھے کہ جی یہ بلوچی ہیں، اب بلوچستان کے مسئلے حل ہوں گے، مسئلے کیا حل کرنے تھے، قاضی نے پورے پاکستان کا جینا حرام کر دیا ہے، قاضی کو کیا فکر بلوچستان سے، قاضی کا باپ ادھر جو ہے نا وہ انجمن سندھ کے 32,500 روپے کھا گیا تھا، قاضی کا باپ، انہوں نے پھر جو ہے نا وہ سندھ والوں نے بلوچستان میں وہ جو ویلفیئر تنظیم تھی مدرسہ سندھ، انہوں نے قید اعظم کو خط لکھا اور قید اعظم نے قاضی، جو قاضی عیسیٰ تھا اس کو کہا کہ پیسے نکالو، پھر قید اعظم کو آپ کو پتہ ہے تو 27,500 روپیہ چندے کا وہ واپس کیا اور کہا کہ 5,000 میرا خرچ ہو گیا ہے، اور اس دور میں 5,000 میرا خرچ ہو گیا ہے، تو بہرحال قید اعظم نے 27,500 سے نکلوایا تھا اس کے باپ سے، پھر اس نے نون لیگ کے حق میں فیصلہ ایکسٹینشن۔ قاضی صاحب آپ ناگزیر نہیں ہیں، آپ جیسوں کی کچرے کی قبرستان بھرے ہوئے ہیں، آپ ہیں کیا سوائے ایک ذلت آمیز مستقبل آپ کا منتظر ہے، اور چیلنج ہے آپ کو، آپ الٹے لٹک جائیں، آپ کلین شیو کرا لیں اور آپ کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، یہ آپ لکھ لیں، جتنے جرنیل ملانے ملا لیں۔ اور جو دوسرا آپ نے چند چڑھایا ہے نا مبارک ضمانت کیس میں، جو آپ نے قادیانوں کی بھی حمایت کی ہے، اس کے لیے آپ پہ لاکھ لانت، آپ پہ 100 لاکھ لانت، آپ کے اگلوں پچھلوں پہ لانت، جو آپ نے، کیونکہ پہلے میں نہیں، اب چونکہ تقی عثمانی صاحب نے کہا ہے جو ہے نا وہ کون سے ہیں اپنے وہ بریلوی جو ہے نا مجیب الرحمان میرا خیال ہے، وہ جو رویت احلال کمیٹی کے جو ہے نا وہ مفتی چیئرمین بھی تھے، انہوں نے بھی کہہ دیا ہے، تو آپ پتہ لگ گیا ہے کہ آپ نے قادیانیوں کو فیور دیا ہے، اس وجہ سے آپ پہ لعنت ہو، میرا ہر ویور جو ہے وہ نیچے لازمی لعنت ڈالے کیونکہ قادیانیوں کو سپورٹ کیا ہے قاضی فائزی سر نے، ایکسٹینشن لو، بھاڑ میں جاؤ، مرو، ہمیں اس سے کوئی جو ہے نا تعلق نہیں ہے، لیکن جس فیصلے پہ آپ کو نظر ثانی کرنی ہوگی، آسمان ٹوٹ پڑے، زمین پھٹ جائے، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ آخری نبی ہیں، ان کے پاس نبوت کا دروازہ بند ہے، کوئی کتا، کوئی بلہ، کوئی قذاب وہ دعویٰ نہیں کر سکتا، آپ نے ان کو فیور دیا ہے۔ میرے سارے جو ویور ہیں وہ کمنٹ نہیں کرتے، اس پہ لازمی قاضی پہ آپ نے لعنت ڈالنی ہے جو انہوں نے قادیانیوں کو فیور کی ہے۔ بہرحال ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں، اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کے اور میرے بزرگوں کی
مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم اور احسان کا معاملہ فرمائے، مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔